दोस्तों, क़यामत की बड़ी निशानी पूरी 12 रबीउल अव्वल को क्या होने वाला है? ये सवाल सदियों से अहले ईमान के दिलों में लर्जा पैदा करता रहा है। आज हम इस राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपके दिल कांप उठेंगे। ये कोई आम वाकया नहीं, ये वो लम्हा है जिसका तल्लुक बराह रास्त इस महीने से है, जिसे हम खुशी, नूर और अकीदत का महीना समझते हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि इसी रबीउल अव्वल के साथ क़यामत का एक ऐसा राज जुड़ा है जिसे सुनकर तरीक का रुख बदल जाए। क़यामत की बड़ी निशानी पूरी हो चुकी है और अब सवाल ये है कि 12 रबीउल अव्वल को क्या होने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ वहीद इकराम। दुनिया एक ना रुकने वाली रफ्तार के साथ अपने अंजाम की तरफ बढ़ रही है। वक्त गुजरने के साथ साथ ऐसे वाकयात रूनुमा हो रहे हैं जो बार बार हमें क़यामत की याद दिलाते हैं। कुरान और हदीस में बयान करदा वो निशानियाँ जो आखिरत की हकीकत को जाहिर करती हैं, आज हमारे सामने रोज बरोज नुमाया हो रही हैं। यानी निशानियों में एक ऐसी निशानी है जिसने तरीक का रुख ही बदल कर रख दिया। हैरत अंगेज बात यह कि क़यामत की इस निशानी का तल्लुक इस बाबरकत और मुकद्दस महीने रबीउल अव्वल से जुड़ता है। ये महीना वो है जिसमें हम हमेशा खुशियों, अकीदत और नूर की बात करते हैं। ये वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। मगर क्या आप जानते हैं कि इसी 12 रबीउल अव्वल के महीने के साथ क़यामत के एक बड़े राज को भी जोड़ दिया गया है। दोस्तों, सबसे हैरान कुन हकीकत ये है कि क़यामत के बारे में जानने की बेताबी हम इंसानों को नहीं थी, बल्कि फरिश्ते भी इस मौजू पर सवालात करते थे। वो भी जानना चाहते थे कि आखिर वो वक़्त कब आएगा जब दुनिया का निज़ाम लपेट दिया जाएगा और सब इंसान अपने माल के हिसाब के लिए खड़े होंगे। यही वजह है कि रबीउल अव्वल जैसे मुकद्दस महीने में एक राज ऐसा पोशीदा है जो न सिर्फ ईमान को ताज़ा करता है बल्कि दिलों में खौफ और खशियत भी पैदा करता है। फरिश्तों के सरदार हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी इसी तड़प में मुब्तला थे कि आखिर वो घड़ी कब आएगी, वो लम्हा जिसके बाद पूरी कायनात का नक्शा बदल जाएगा। इंसानों के अमाल का पुल सरात पर वजन होगा और जमीनों आसमान अपने असली हालत से हट जाएंगे। इसी बेचैनी के साथ हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। उन्होंने निहायत अदब और आजिज़ी के साथ सवाल किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताइए कि क़यामत कब कायम होगी। दोस्तों, जरा गौर कीजिए, ये सवाल किस कदर अजीब और गहरा था। फरिश्तों के सरदार जो लोहे महफूज के बेशुमार राजों से वाकिफ थे, वो भी उसे एक सवाल के जवाब के मुंतजर थे। इससे बढ़कर क़यामत के मामले की संगीनी और कोई दलील नहीं हो सकती कि खुद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जैसे मुकर्रम फरिश्ते भी इस हकीकत को जानने के लिए बेकरार थे। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दूसरा सवाल और भी ज्यादा शिद्दत के साथ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत आने से पहले उसकी निशानियां क्या होंगी। ये सवाल दरअसल सिर्फ तारीख के एक मरहले के बारे में ना था, बल्कि आने वाले हर दौर के इंसानों के लिए एक तनबीह थी, ताकि वो निशानियों को देख कर संभल जाएं और अपने अमाल को दुरुस्त कर लें। फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने तीसरा सवाल किया जो सबसे अहम था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ये भी बताएं कि ईमान क्या है, इस्लाम क्या है और एहसान की असल हकीकत क्या है। ये वो सवालात थे जिनके जवाबात सिर्फ और सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही दे सकते थे, और यही वो जवाबात थे जिन्होंने क़यामत के तसव्वुर को हमेशा के लिए वाज़े कर दिया। और जवाबात ने न सिर्फ ईमान की बुनियाद रखी बल्कि इंसान को याद दिलाया कि क़यामत की तैयारी ईमान, इस्लाम और एहसान के बगैर मुमकिन ही नहीं है। प्यारे दोस्तों, यही वो सवालात हैं जिनके जवाब आज का इंसान भी जानना चाहता है। दुनिया के चमक दमक में खोए हुए लोग भी अपने दिल के निहिया खानों में इन सवालात के जवाब तलाश करते हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से सुनते हैं और ये भी देखते हैं कि रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने के साथ क़यामत का ये पुरअसरार राज किस तरह जुड़ता है और हमारे दिलों को झंझोड़ता है। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि रबीउल अव्वल का महीना वो बाबरकत महीना है जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। ये वो लम्हा था जब अंधेरों में डूबी इंसानियत को रोशनी मिली, जुल्म और जबर के बादल छट गए और हिदायत की किरणें फैल गईं। यही वजह है कि इस महीने को खुशी, अकीदत और मसरत का महीना कहा जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसमें अपनी सबसे बड़ी नेमत अपने महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी इंसानियत
کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ لیکن دوستو یہ مہینہ صرف خوشی اور مسرت ہی نہیں لاتا بلکہ ایک غمگین پہلو بھی اپنے اندر سموئے ہوئے ہے، کیونکہ اسی مہینے میں وہ عظیم ہستی جس کے آنے سے کائنات جگمگا اٹھی تھی ہمیں چھوڑ کر اپنے رب کے پاس تشریف لے گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا لمحہ نہ صرف صحابہ کرام بلکہ پوری امت کے لیے کربناک لمحہ تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جس نے ہمیں حقیقت کا آئینہ دکھایا کہ اب دنیا اپنے انجام کے اور قریب ہو گئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ مجھے اور قیامت کو ایسے بھیجا گیا ہے جیسے یہ دو انگلیاں ایک دوسرے کے قریب ہوں۔ دوستو غور کیجئے اس حدیث میں کتنی بڑی حقیقت چھپی ہوئی ہے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور قیامت کے درمیان وقت کا فاصلہ بہت کم ہے۔ یہ بات ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی غفلت میں رہنے نہیں دیتی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی اللہ کی سب سے بڑی نشانی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی قیامت کی سب سے پہلی اور سب سے اہم نشانی ہے۔ یہ حقیقت ہمیں یہ یاد دہانی کراتی ہے کہ دنیا کی گھڑیاں تیزی کے ساتھ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہیں۔ پیارے دوستو، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حقیقت بیان فرمائی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کے دلوں میں بھی یہ سوال پیدا ہوا کہ آخر قیامت کب آئے گی؟ کون سی نشانی ظاہر ہوں گی جو بتائیں گے کہ دنیا کا اختتام قریب ہے؟ یہی سوالات آج بھی ہمارے دلوں کو بے چین رکھتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ سوال کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہوں گی صرف ہمارے ذہنوں میں ہی نہیں آیا بلکہ ایک دن خود فرشتوں کے سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بھی یہ سوال براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے تھے کہ اچانک ایک اجنبی شخص نمودار ہوا۔ اس کے کپڑے نہایت سفید اور بال نہایت سیاہ تھے۔ تعجب کی بات یہ تھی کہ اس پر کسی بھی قسم کے سفر کی کوئی علامت موجود نہ تھی۔ عام طور پر سفر سے آنے والے کے کپڑوں پر گرد و غبار ہوتا ہے، بال بکھرے ہوئے ہوتے ہیں اور چہرے پر تھکن کے آثار دکھائی دیتے ہیں، لیکن اس شخص کی حالت بالکل مختلف تھی۔ نہ کپڑے میلے تھے نہ ہی اس کے چہرے پر تھکن کا شائبہ تھا۔ مزید حیرت کی بات یہ تھی کہ ہم میں سے کوئی بھی اسے پہچانتا تک نہ تھا۔ اگر وہ مدینہ کا رہنے والا ہوتا تو لازمی طور پر ہم میں سے کوئی نہ کوئی اسے جانتا، مگر سب کے لیے وہ اجنبی تھا۔ اسی سوچ میں ڈوبے ہم سب اس کی طرف دیکھ رہے تھے کہ اچانک وہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے نہایت ادب اور عجز کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے سامنے زانوں سے زانوں ملا کر بیٹھنے کا انداز اختیار کیا، پھر اپنے ہاتھ یا تو اپنی رانوں پر رکھے جیسے کہ بعض محدثین نے فرمایا، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رانوں پر رکھ دیے تاکہ اپنی محتاجی اور سوال کی کیفیت کو ظاہر کرے۔ یہ انداز یہ بتا رہا تھا کہ سوال کوئی عام سوال نہیں بلکہ ایک نہایت اہم حقیقت کو واضح کرنے کے لیے ہے۔ پھر اس اجنبی نے بڑی جرت اور صراحت سے عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بتائیے اسلام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت شفقت اور وضاحت سے جواب دیا، اسلام یہ کہ تو اپنی زبان سے اقرار کرے اور دل سے یقین رکھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے، رمضان کے روزے رکھے اور اگر استطاعت ہو تو بیت اللہ کا حج کرے۔ پیارے دوستو، یہ جواب صرف ایک تعریف نہ تھا بلکہ دین کی بنیاد کا تعارف تھا۔ گویا یہ اعلان تھا کہ اسلام کے بغیر نہ ایمان مکمل ہوتا ہے نہ ہی قیامت کی تیاری ممکن ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی عمارت انہی 5 ستونوں پر کھڑی ہے: کلمہ طیبہ کا اقرار، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا اور اس اطاعت کے ساتھ بیت اللہ کا حج کرنا۔ پیارے دوستو، غور کیجئے، جس طرح کوئی عمارت اپنے ستونوں کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی، اسی طرح ایک مسلمان کا ایمان، اس کے عمل، زندگی بھی اس 5 ارکان کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی۔ یہ سن کر وہ اجنبی شخص بولا، آپ نے سچ فرمایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اس پر سخت تعجب ہوا، ہم سوچ میں پڑ گئے کہ سوال بھی یہ خود کر رہا ہے اور جواب کی تصدیق بھی یہ خود کر رہا ہے۔ اگر یہ سوال کر رہا ہے تو ظاہر ہے اسے علم نہیں ہونا چاہیے، اور اگر جواب کی تصدیق کر رہا ہے تو گویا اسے پہلے سے علم ہے۔ یہ دوہری کیفیت ہمیں شدید حیرانی میں ڈال رہی تھی۔ اسی دوران اس نے نبی سے دوسرا سوال کیا، اللہ کے نبی، مجھے بتائیے ایمان کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت جامع انداز میں ارشاد فرمایا، ایمان یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ، اس کی کتابوں کو
को मानो, उसके रसूलों को मानो, आखिरत के दिन पर यकीन रखो और ये यकीन भी रखो कि तकदीर की अच्छाई और बुराई सब अल्लाह की तरफ से है। ये सुनकर वो शख्स फिर बोला, आपने सच फरमाया। फिर उसने तीसरा सवाल किया, ऐ अल्लाह के नबी, मुझे बताइए कि एहसान क्या है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत पुर असर अल्फाज में फरमाया, एहसान यही कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम अपनी आंखों से उसे देख रहे हो, और अगर ये कैफियत हासिल ना हो तो कम अज कम ये यकीन रखो कि वो तुम्हें जरूर देख रहा है। दोस्तों, ये जवाब सुनकर मजलिस पर एक अजीब कैफियत छा गई। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ऐसा लग रहा था कि इबादत का मकसद सिर्फ चंद ज़ाहिरी अमाल नहीं बल्कि अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक की वो गहराई है जो बंदे के दिल को बदल डाले। इबादत का असल हुस्न ये है कि इंसान हमेशा अल्लाह की निगाहों के सामने खुद को महसूस करे। फिर इस अजनबी ने एक नहायत अहम सवाल किया, ऐ अल्लाह के नबी, मुझे ये बताइए कि क़यामत कब आएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े हिकमत भरे अंदाज में जवाब दिया, इस सवाल का जवाब ना मुझे मालूम है और ना तुम्हें। ये अल्फाज सुनकर हम सब हैरान रह गए, क्योंकि जब उसने इस्लाम के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 अरकान बयान किए और उसने फौरन तस्दीक की। ईमान और एहसान के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसीली वजाहत दी और उसने फौरन कहा कि आपने सच फरमाया। मगर जब क़यामत के वक़्त के बारे में सवाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमा दिया कि उसका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। प्यारे दोस्तों, यही असल सबक है, ना ही कि क़यामत के वक़्त का इल्म ना नबी को है, ना फरिश्तों को और ना किसी इंसान को। ये राज सिर्फ अल्लाह के पास है। प्यारे दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत का वक़्त ना तुम जानते हो ना ही मैं जानता हूँ। तो इसमें बड़ी हिकमत पोशीदा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ ये फरमाते कि मुझे नहीं मालूम तो लोग सोच सकते थे कि शायद इस अजनबी को पता है मगर नबी को नहीं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला कुन अंदाज में वाज़े फरमाया, ना तुम जानते हो और ना ही मैं जानता हूँ। यानी क़यामत का वक़्त एक ऐसा राज है जिसे अल्लाह ताला ने अपने पास ही रखा है। ना कोई नबी, ना कोई फरिश्ता और ना कोई वली उसके वक़्त से वाकिफ हो सकता है। उस पर इस अजनबी ने अगला सवाल किया, अच्छा जब वक़्त किसी को मालूम नहीं तो फिर मुझे क़यामत की निशानियां ही बता दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत पुर असर अल्फाज में फरमाया, क़यामत की पहली निशानी ये होगी कि बांदी अपने मालका को जन्म देगी। यानी एक ऐसा वक़्त आएगा जब बेटी माँ के मकाम को कमतर समझेगी, माँ खिदमत गुजार की तरह होगी और बेटी अपनी मर्जी थोपने वाली मालका की तरह। उलमा कराम ने यह नहायत अजीबो बसीरत अफरोज नुक्ता लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मिसाल बेटे और बाप के तल्लक पर क्यों ना दी। उसकी वजह यह कि बेटा तो बाहर कमाता है, ताकतवर है, जिंदगी की सख्तियों से दो चार है, लेकिन बेटी एक सिर्फ नाजुक है, कमजोर है, घर के अंदर रहती है। अगर वो भी अपनी माँ को खादमा समझे और अपनी ख्वाहिशात को माँ पर मुसल्लत करे तो ये वक़्त क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक होगा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी निशानी बयान फरमाई, तुम देखोगे कि वो लोग जिनके पास जूते तक न होंगे, बदन पर कपड़ा न होगा, पेट भरने को नवाला न होगा, वही लोग एक दिन बुलंदो बाला इमारतों पर फख्र करेंगे। दोस्तों, जरा गौर कीजिए, मंजर कितना हकीकत के करीब है। आज हम अपनी आंखों से देखते हैं कि जो कल तक नंगे पांव सड़कों पर मांगने वाले थे, जिनके पास एक वक्त का खाना भी ना होता था, वही लोग आज ऊंची इमारतों के मालिक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले ये हकीकत बयान कर दी थी। उस वक्त सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए ये मिसाल शायद कुछ बाईद अज़ क़यास मालूम हुई हो, लेकिन उन्होंने सर तस्लीम खम कर दिया और आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि गुर्बत से उठने वाले लोग किस तरह दौलत के अंबार लगाकर आसमानों को छूती इमारतों के मालिक बन गए हैं। यही वो निशानियां हैं जो हमें याद दिलाती हैं कि क़यामत करीब है, जब दुनिया की तरतीब उलट पलट हो जाएगी, जब माँ और बेटी का रिश्ता उलट हो जाएगा, जब फकीरों गरीब बुलंदो बाला महल्लात पर फख्र करने लगे तो समझ लो कि क़यामत के आसार ज़ाहिर हो चुके हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर फरमान हक है और वक़्त हर बार ये साबित करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयां और इरशादात आज भी हमारे सामने हकीकत बनकर ज़ाहिर हो रहे हैं। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब वो अजीबो गरीब शख्स सवालात करके वापस चला गया तो हम सब कुछ देर के लिए हैरत और खामोशी में डूब गए। मैं सोचता रहा कि ये आदमी आखिर कौन था। ना ही हमारा कोई पहचानना हुआ मालूम होता था, ना उस पर सफर के आसार थे और
نہ ہی یہ کوئی عام انسان لگتا تھا۔ اس کے سوالات اور انداز گفتگو غیر معمولی تھے۔ چند دن بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، عمر کیا تم جانتے ہو یہ سوال کرنے والا کون تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نہایت ادب اور عاجزی کے ساتھ عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ دوستو، یہ جواب محض لا علمی کا اظہار نہ تھا بلکہ ادب اور حکمت کی انتہا تھی۔ اگر صرف یہ کہا جاتا ہے کہ مجھے معلوم نہیں تو بات ادھوری لگتی، لیکن جب فرمایا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں تو اس میں اپنی لا علمی کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم اور فضیلت کو بھی تسلیم کیا گیا۔ یہی وہ ادب ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھایا گیا تھا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ سوال کرنے والا حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو تمہیں دین سکھانے کے لیے انسانی شکل میں آئے تھے۔ پیارے دوستو، ربیع الاول کا مہینہ ہمیں صرف خوشی اور عقیدت ہی نہیں بلکہ ایک عظیم یاد دہانی بھی کراتا ہے کہ وقت تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد قیامت کی سب سے بڑی نشانی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات قیامت کی شروعاتی علامتوں میں سے تھی۔ اب باقی نشانیاں آہستہ آہستہ ظاہر ہو رہی ہیں، لہذا اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر گزاریں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، سچائی اور عدل کو اپنائیں اور ظلم و گناہ سے بچیں، کیونکہ قیامت قریب ہے اور اس دن کامیاب صرف وہ ہوگا جس نے اپنے اعمال کو درست کر لیا۔ دوستو، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے ہی قیامت اور اس کے قریب آنے والے دور کے بارے میں خبردار کر دیا تھا۔ اگرچہ قیامت کا حتمی دن ابھی مقرر نہیں ہوا لیکن اس کی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ آج کا دور فتنہ و فساد، جنگ و جدل اور طاقتوروں کے درمیان کشمکش سے بھرا ہوا ہے۔ انہیں انسان کی کوئی قیمت نہیں رہی اور حق اور باطل کا مقابلہ عروج پر ہے، لیکن یاد رکھے قیامت کی نشانیاں صرف بڑے فتنوں اور جنگوں تک محدود نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب ایک نشانی یہ بھی ہوگی کہ قطع رحمی، برائی، ہمسائے کی اور فحاشی عام ہو جائے گی، یعنی رشتہ دار ایک دوسرے سے کٹ جائیں گے، ہمسائے ایک دوسرے کو تکلیف دیں گے اور معاشرہ بے حیائی سے بھر جائے گا۔ اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی پر بار بار زور دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو اور اس کی عمر میں برکت ہو تو اسے چاہیے کہ صلہ رحمی کرے۔ کتاب و سنت میں بے شمار دلائل ہیں جو یہ بتاتے ہیں کہ محتاجوں کی مدد کرنا، یتیموں اور مسکینوں پر رحم کرنا، پڑوسیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا اللہ کی رضا اور رحمت کا سبب بنتا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ نیک سلوک کرو، قرابت داروں، یتیموں، مسکینوں اور قریبی اور دور کے ہمسایوں، پہلوں کے ساتھی اور مسافروں کے ساتھ بھلائی کرو۔ سورہ نساء آیت نمبر 36۔ یہ حدیث دراصل اس بات کا اعلان ہے کہ ایمان کا کمال صرف نماز، روزے اور ظاہری عبادات میں نہیں بلکہ اس میں بھی ہے کہ دوسروں کو تکلیف نہ دی جائے، خصوصاً پڑوسی کو۔ مگر افسوس، قیامت کی نشانیوں میں یہی سب کچھ الٹ ہو جائے گا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ قیامت کے قریب زمین پر زلزلے کثرت سے آئیں گے، خسف ہوگا یعنی زمین دھنس جائے گی، غضب ہوگا یعنی آسمان سے پتھروں کی بارش یا چیزیں پھینکی جائیں گی، اور مسخ ہوگا یعنی انسانوں کی شکلیں بگڑ جائیں گی یا ان کے خلاف حیوانوں جیسے ہو جائیں گے۔ حافظ ابن اجر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اگرچہ دنیا میں زلزلے پہلے بھی آتے رہے ہیں لیکن قیامت کے قریب کی یہ نشانیاں پوری زمین پر پھیل جائیں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک علم قبض نہ ہو جائے اور زلزلے کثرت سے نہ آئیں، اور فرمایا اس امت کے آخر میں خسب، کسب اور مسخ ہوگا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حیرت سے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا ہم سب ہلاک کر دیے جائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب خبیث چیزیں عام ہو جائیں گی۔ مزید ارشاد فرمایا، جب لوگ دولت کو امانت نہ سمجھیں گے، زکوٰۃ کو بوجھ سمجھیں گے، دین کی تعلیم کو چھوڑ دیں گے، بیوی شوہر کے نافرمانی کرے گی، حکمران دین کے دشمن بن جائیں گے، مساجد شور و غوغا سے بھر جائیں گی، موسیقی اور شراب عام ہو جائے گی، تو پھر سورگاندھی، زلزلے، خسب، مسق اور کسب کا انتظار کرو۔ دوستو، ان نشانیوں میں ایک پیغام یہ ہے کہ یہ سب کچھ انسانیت کی بڑھتی ہوئی نافرمانی اور گناہوں کے نتیجے میں ہوگا۔ ہمیں اپنی زندگیاں درست کرنی ہیں، گناہوں سے بچنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنا ہے۔ اگرچہ قیامت کا قطعی دن ابھی نہیں آیا مگر اس کا دور شروع ہو چکا ہے۔ اس کا زمانہ فتنہ فساد، جنگ و جدل اور طاقتوروں کے درمیان کشمکش سے بھرا ہوا ہے۔ انسانیت کا خون سستا
وابستہ ہو گیا ہے اور حق و باطل کے درمیان شدید معرکہ جاری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں عظیم نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ یہود اپنے دجال کے انتظار میں ہیں، عیسائی اپنے مسیح کی آمد کے منتظر ہیں، اور ہمیں مسلمانوں کے امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے لیے تیار رہنا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور امام مہدی علیہ السلام کی اقتداء میں نماز پڑھیں گے۔ یہ لمحہ ایک عظیم اتحاد اور حق کے غلبے کا اعلان ہوگا، مگر افسوس مسلمانوں کا ایک حصہ خود امام مہدی علیہ السلام کے خلاف کھڑا ہوگا۔ یہ حقیقت ہمیں جھنجھوڑتی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک کے دشمن کیوں بنتے ہیں، جبکہ اللہ نے انہی کو برکت، قیادت اور سرفرازی عطا فرمائی ہے۔ آج بھی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے روح گردانی کرتے ہیں اور اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں۔ اگر ہم نے اپنی غلطیاں نہ چھوڑی تو کل قیامت کے دن ہمارے پاس ندامت اور پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں ہو۔ پیارے دوستو، قیامت کی نشانیاں ہمیں خوف زدہ کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنی زندگی سنوارنے کے لیے یاد دلائی گئی ہیں۔ یہ ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے ہے تاکہ ہم غفلت کی نیند سے جاگ جائیں۔ آج کا وقت توبہ کرنے کا ہے، اللہ کی طرف پلٹنے کا ہے، قرآن و سنت کو تھامنے کا ہے۔ میں آپ سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام دوسروں تک بھی پہنچے، تاکہ ہم سب مل کر ایک دوسرے کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں قیامت کے دن اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے، جنت الفردوس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی آپ کی زندگی میں بھی برکتیں اور آسانیاں پیدا کرے تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے بعد کمنٹس میں لکھیں، یا اللہ ہمیں قیامت کے دن کامیاب بنا۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین پر استقامت، ایمان پر موت اور جنت الفردوس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔